अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज मंगल 28 मई RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नारिन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। दूसरा मवासलाती सैटेलाइट खला में भेजने की तैयारी मुकम्मल। स्पार्को MM1 को चीन के सैटेलाइट स्टेशन से जुमेरात को रवाना करेगा। डिजिटल पाकिस्तान का ख्वाब पूरा होगा। यौम तकबीर पर पहली मरतबा पूरे मुल्क में आम तातील। 28 मई 1998 के तारीखी दिन की याद में तकरीबात। कौम का अस्करी कुव्वत के साथ मुआशी कुव्वत बनने का अज़्म। जौहरी तजर्बात ने खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बहाल किया। फौज शानदार कारनामे में हिस्सा डालने वाले तमाम लोगों को खराज तहसीन पेश करती है। यौम तकबीर पर अस्करी क़यादत का पैगाम। CPEC के अगले मरहले के लिए भरपूर तैयारी कर रहे हैं। चीनी ताउन से गवादर पोर्ट को लॉजिस्टिक हब बनाएंगे। वज़ीर आज़म का CPEC से मुतालिक इजलास में इजहार ख्याल। स्पेन ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लिया। हिस्पानवी वज़ीर आज़म का कहना है कि मशरिक़ वस्ता के अमन का यही वाहिद रास्ता है। गजा में वहशियाना बमबारी जारी। मज़ीद दर्जनों अफराद जाँ बहक। पनाह गुज़ीन कैंप पर बमबारी जंगी जुर्म है। अक़वाम मुत्तहिदा की टीम तहकीकात करे। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुतालबा। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान T20 सीरीज का चौथा मैच बारिश से मुतासर हो सकता है। इंग्लैंड को सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल है। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। पाकिस्तान का दूसरा मवासलाती सैटेलाइट जुमेरात को खला में भेजा जाएगा। पाकिस्तान का दूसरा मवासलाती सैटेलाइट पाकसैट MM1 लॉन्चिंग के लिए तैयार है। स्पार्को का दूर दराज इलाकों में इंटरनेट की सहूलत फराहम करने का ख्वाब चंद दिन की दूरी पर है। स्पार्को विजन एक तरक्की याफ्ता डिजिटल पाकिस्तान है। पाकिस्तान का जदीद मवासलाती सैटेलाइट पाकसैट MM1 चीन के शिचांग सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर से जुमेरात को खला में भेजा जाएगा। पाकसैट MM1 टीवी नशरियात, सेलुलर फोन सर्विस और ब्रॉडबैंड सर्विस को बेहतर बनाने में मदद देगा। सैटेलाइट अगस्त में अपनी सर्विस शुरू कर देगा। पाकिस्तान ने रवां महीने 3 तारीख को iCube कमर नामी पहला रॉकेट चांद के मदार में रवाना किया था। 28 मई को पाकिस्तान एटमी धमाका करके एटमी कुव्वत रखने वाले मुल्कों में शामिल हो गया था। इस दिन की मुनासबत से हर साल यौम तकबीर मनाया जाता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम तकबीर के मौके पर पहली मरतबा आम तातील का ऐलान किया। 28 मई को वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में एटमी धमाका किया गया था। रिवायती हरीफ भारत ने 11 मई को एटमी धमाके किए थे, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने बलूचिस्तान के ज़िला चागी के पहाड़ों के दामन में एटमी धमाके किए। पाकिस्तान के एटमी सफ़र में सियासी और अस्करी क़यादत, साइंसदानों, इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस की बड़ी खदमात हैं, जिनकी काविशों से पाकिस्तान नाकाबिल तस्खीर बना। इस तारीखी दिन को यौम तकबीर से मौसूम किया गया। वज़ीर आज़म ऑफिस के मीडिया विंग के मुताबिक वज़ीर आज़म ने इस तारीखी दिन पर पूरी कौम को मुबारकबाद देते हुए कहा कि अहद करें कि जिस तरह दिफाई एतबार से मुल्क को नाकाबिल तस्खीर बनाया है, इसी तरह मुआशी तौर पर भी मजबूत और मुस्तहकम करेंगे। अस्करी क़यादत का कहना है कि जौहरी तजर्बात ने ताकत का तवाज़ुन बहाल किया है। इस शानदार कारनामे में हिस्सा डालने वाले तमाम लोगों को खराज तहसीन पेश करते हैं। ISPR के मुताबिक ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स ने अफवाज पाकिस्तान की जानिब से यौम तकबीर पर पूरी कौम को मुबारकबाद पेश की। अस्करी क़यादत का कहना था कि मुसल्लह अफवाज और कौम इन तमाम लोगों की गैर मुतज़लज़ल लगन और बेलोज़ कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करती है, जिन्होंने इस शानदार कारनामे में अपना हिस्सा डाला। जौहरी ताकत बनने के ख्वाब को पूरा करने के लिए साइंसदानों, इंजीनियर्स और हुक्काम ने अपनी ज़िंदगियाँ वक्फ कर दी थी। वो सब तारीफ़ के मुस्तहिक हैं। इस तारीखी दिन पर मुसल्लह अफवाज मादरे वतन के दिफा, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती को यकीनी बनाने के लिए अपने अज़्म का इयादा करती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास। वज़ीर आज़म का कहना था कि चीन को टेक्सटाइल इंडस्ट्री समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी की दावत देते हैं। वज़ीर आज़म की सदारत में होने वाले इजलास में मुख्तलिफ वज़ारतों की जानिब से तजावीज़ पेश की गई। CPEC के अगले मरहले से मुतालिक ब्रीफिंग भी पेश की गई। इस मौके पर वज़ीर आज़म का कहना था कि चीन को टेक्सटाइल, ज़राअत, IT और तवानाई के शोबों में सरमायाकारी की दावत देता हूँ। इन शोबों में काम करने से पाकिस्तान की बरामदात में इजाफा होगा। CPEC के अगले मरहले से मुतालिक भरपूर तैयारी कर रहे हैं। इसके साथ ही चीनी माहिरीन की फूल प्रूफ सिक्योरिटी के हवाले से मरबूत प्लान भी तश्कील दिया है।
اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے بعد غیر ملکی سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے وزیر اعظم نے SIFC کابینہ کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ SIFC کابینہ کمیٹی کے چیئرمین وزیر اعظم ہوں گے، 11 ریگولر ارکان ہوں گے، جبکہ آرمی چیف وزرائے اعلیٰ نیشنل کوآپریٹ ممبر ہوں گے۔ کابینہ ڈویژن نے کمیٹی کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ کمیٹی کے 11 ممبران میں وزیر خزانہ، وزیر دفاع و دفاعی پیداوار، منصوبہ بندی کے وزیر، انفارمیشن ٹیکنالوجی، نیشنل فوڈ سیکیورٹی، قانون و انصاف، سرمایہ کاری، صنعت و پیداوار، پیٹرولیم اور پانی و بجلی کے وزراء بھی ریگولر ممبران ہوں گے۔ آئندہ مالی سال میں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام پر غور کے لیے APCC کا اجلاس 31 مئی کو ہوگا۔ حکومت نے 13ویں 5 سالہ منصوبے کی منظوری دینے کے لیے مشاورتی اجلاس طلب کیا ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں آئندہ مالی سال کے لیے 1200 ارب کے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کی منظوری دی جائے گی، جس میں سرکاری وسائل سے 1000 ارب اور 200 ارب روپے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے فراہم کیے جانے کا امکان ہے۔ وزارت منصوبہ بندی کو اس میں مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ وزارتوں اور ڈویژنز کی جانب سے اس مد میں 2900 ارب روپے کی ابتدائی ڈیمانڈ کی گئی تھی۔ حکومت نے PSDP میں صوبائی نوعیت کے ترقیاتی منصوبوں کو شامل نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس پر صوبوں کو تحفظات ہیں۔ ان تمام معاملات پر غور کے لیے 3 جون کو قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس بلائے جانے کا امکان بھی ہے۔ اسرائیل کی جانب سے رفح پر وحشیانہ بمباری پر سلامتی کونسل کا اجلاس طلب کر لیا گیا۔ رپورٹس کے مطابق عالمی تنظیموں اور کئی ممالک کی جانب سے کڑی تنقید کے بعد اسرائیلی فوج نے واقعے کی تحقیقات کا آغاز کیا ہے۔ سلامتی کونسل نے رفح پر ہونے والے وحشیانہ حملے پر ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے، جبکہ سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس نے حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس حملے میں ان بے گناہ شہریوں کو مارا گیا جو محفوظ مقام پر پناہ لیے ہوئے تھے۔ اس کھلم کھلا دہشت گردی کو اب ختم ہونا چاہیے۔ فلسطین کی جدوجہد آزادی کے لیے تاریخ ساز دن۔ اسپین کے وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے فلسطین کو باضابطہ آزاد ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اسپین کے وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے کہا کہ فلسطین کو تسلیم کرنا تاریخ ساز لمحہ ہے۔ فلسطین پر مظالم کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ ہمارا فیصلہ کسی ملک کے خلاف نہیں، بلکہ امن کا قیام ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ فلسطین کو تسلیم کرنا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے عین مطابق ہے۔ واضح رہے کہ اسپین کے بعد فلسطین کو تسلیم کرنے والے ممالک کی تعداد 146 ہو گئی ہے۔ قبل ازیں آئرلینڈ اور ناروے کے وزیر اعظم نے بھی فلسطین کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ امریکی قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی نے اسرائیل کے غزہ پر حملوں کو جائز قرار دے دیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق رفح کے پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی فوج کے وحشیانہ حملے پر امریکی قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی نے کہا کہ اسرائیل کو حماس کے خلاف کارروائیوں کا حق حاصل ہے۔ اپنے بیان میں جان کربی کا کہنا تھا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ رفح حملے میں حماس کے 2 سینئر ارکان مارے گئے۔ دونوں حماس ارکان اسرائیلی شہریوں پر حملوں کے ذمہ دار تھے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو شہریوں کے تحفظ کے لیے ہر ممکن احتیاط کرنی چاہیے۔ اسرائیلی فوج سے رابطے میں ہے۔ اسرائیل رفح حملے کی تحقیقات کر رہا ہے۔ دوسری جانب پیرس، نیو یارک، بارسلونا، تیونس اور مانچسٹر سمیت دنیا کے مختلف شہروں میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرے کیے گئے۔ مظاہرین نے عالمی برادری سے اسرائیل پر سخت پابندیوں کا بھی مطالبہ کر دیا ہے۔ روسی افواج نے یوکرین کے 2 دیہاتوں پر قبضہ کر لیا۔ روسی وزارت دفاع کے بیان کے مطابق یہ بستیاں خارکیو کے علاقے ایوانیوکا اور ڈونیٹسک کے علاقے میں واقع ہیں، جبکہ یوکرینی فوج کے جنرل اسٹاف کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے دونوں محاذوں پر ہونے والے روسی حملے کو پسپا کر دیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یوکرینی افواج نے 7 مقامات پر روسی فوج کی پیش قدمی کو ناکام بنایا اور روسی فوج صرف کوپیانسک سیکٹر کے ایک علاقے میں جزوی کامیابی حاصل کر پائی ہے۔ بنگلہ دیش اور بھارت میں طاقتور طوفان کے باعث کم از کم 21 افراد ہلاک ہو گئے۔ خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سائیکلون ریمل کے ٹکرانے سے آندھی اور موسلا دھار بارش نے علاقہ مکینوں کے لیے مشکلات کھڑی کر دی ہیں۔ قدرتی آفات کے وزیر محب الرحمان کا کہنا تھا کہ سمندری طوفان میں کم از کم 10 افراد ہلاک ہو گئے۔ چند لوگ سیلابی ریلے میں بہہ گئے، جبکہ کچھ افراد منہدم ہونے والے گھروں کے ملبے تلے دب کر اپنی جان گنوا بیٹھے۔ دوسری جانب بھارت میں طوفان کے باعث کم از کم 6 افراد ہلاک ہوئے، جن میں سے 3 بجلی کا کرنٹ لگنے اور دیگر ملبے کی زد میں آ کر ہلاک ہوئے۔ طوفانی لہروں سے کئی دیہات تباہ ہو گئے، گھروں کی چھتیں اکھڑ گئیں، انسانی جانوں، کھیتی باڑی اور مویشیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ موسمی ماہرین نے طوفان اور اس کے نتیجے میں ہونے والی تباہ کاریوں کا ذمہ دار موسمیاتی تبدیلیوں کو ٹھہرایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔